لا شريك له مالك الملك لا شريك له وحده لا إله إلا عاشق جال دل نسار کن بردر لا الہ الا هو شمس دبر در خدا طلبی خوش بگو لا الہ الا هو منم غلام غلام تو یا رسول اللہ منم خزینے میں بلا لیں گے خیر و برکت کے خزینے میں بلا لیں گے مجھے نور و رحمت کے سفینے میں بلا لیں گے مجھے منہ دیکھتی رہ جائیں بے سر و سامانیوں منہ دیکھتی رہ جائے گی جو وہ چاہے
مدینے میں بلا لیں گے مجھے جب وہ چاہیں گے مدینے میں بلا لیں گے جب وہ چاہیں گے اور میں یہ چاہتا ہوں مجھے پتنگ بنا کے بلند اتنا کرو شاہدہ اندازی فرماتے ہیں مجھے پتنگ بنا کے بلند اتنا کرو کہ جا کے چھید میں کر دوں فلک کے سینے میں جھکا دوں پیچھ تو ہرس و حواس کو کاٹوں جو خود کے دودھ گروں جا کے میں مدینے میں جو خود کٹوں تو گروں جا کے میں مدینے میں بے سر و سامانی محمد شناسی نہیں کھیل یارو محمد شناسی نہیں کھیل یارو محمد ہے کیا کوئی کیا جانتا ہے خدا کیا ہے یہ جانتے ہیں محمد او محمد ہے کیا یہ خدا جانتا ہے یہ قبائلی کا جو اصول ہے یہاں کا دھار کا اور اللہ کے فضل و کرم سے پورے ہندوستان میں ہندوستان سے باہر بھی جاتے ہیں مگر جو یہاں کا معیار قبائلی کا آج بھی قبائلی ہوتی ہے یہاں اللہ کی مہربانی سے جو بزرگوں کا کلام ہے میں اسی سے اسٹارٹ کر رہا ہوں الحمدللہ گئی سال سرکار کے وسیلے سے ہی جانے کا حج پہ موقع ملا پوری فیملی تھی وہاں اتفاق یہ پورے اہل مالوا کی بڑی یاد رہی اندور کے اور دھار کے اور جاوا کے لوگ جن سے ہمارے قلبی لگاؤ ہیں جدہ میں جب پروگرام ہوا تو ہم ان لوگوں نے کہا وہاں میں تو نہیں گیا تھے گئے تھے بچے سب گھر کے تو بڑی اچھی محفل ہوئی وہاں کی مستوراتوں نے کہا کہ جب آپ سلام پڑھیں تو حضرت نظام الدین اولیاء کا سلام پڑھیں بڑا کرم ہوگا آپ کا تو ہم نے ان کے لوگ تعجب میں پڑھ گئے کہ یار ماشاءاللہ کیا مذاق ہے مذاق ہے کلام ہی پیش کر رہا ہوں مذاق کیجیے گا اے شہ یثرب و بطحہ و حجاز و مدنی اے شہ یثرب و بطحہ و حجاز و مدنی اے شہ یثرب و بطحہ و حجاز و مدنی اے شہ یثرب و بطحہ و حجاز و مدنی مدنی اچھا ہے یہ سرمو مدنی
حاصل ہے یہاں رتبہ عالی نسبی ہے کس کو حاصل ہے یہاں رتبہ عالی نسبی ایک رتبے کون ہے اخلاق مجسم کا دھنی ہے جو تیرے کون ہے اخلاق مجسم کا دھنی تجھ سے اب تک نہ ہوا ہے نہ کوئی ہوگا نبی مرحبا سيدي مرحبا سيدي مرحبا سيدي
اچھے جمال مانگ پڑ جاتے ہیں رخ سے تیرے انوار سحر مانگ پڑ جاتے ہیں رخ سے تیرے انوار سحر مانگ پڑ جاتے ہیں رخ سے تیرے انوار سحر اب تیرے سامنے انداز سحر کھلتا ہے اللہ اللہ چھ جمال خدا کھل اللہ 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 Yeah.
کریں صورت ایسی کہ یوسف کی دیکھا کریں اور ایسی کہ جبریل چوما کریں اور ایسی کہ جبریل چوما کریں کہ مریم سے بڑھ کے شفا ہاتھ میں آہے من پہ دل جمالے تو Yeah.
شرم یہ قید جو ہوگی ہے حشر میں درد یہ خرشید جو ہوگی ہے امتی ایک طرف ہر شہبانا درد امتی ایک طرف ہر شہبانا درد آمدا سوئے تو کسی پے درما دلبی سیدی انت حبیبی و طبیب قلبی آمدا سوئے تو کسی پے درما دلبی مرتارم ز اسیا لا دوائے مرتارم ز اسیا لا دوائے مگر انت بنت باشد طبیب ہوں آمدا سوئے تو کسی پے درما احمد کی آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں بہت بڑے بزرگ سیدی کہتے ہیں انت حبیبی اور طبیب قلبی بابا صاحب ایک نظر کرنا چاہتا ہوں آپ کے چیز یہاں بڑے بڑے فنکار ہستیاں بیٹھی ہیں اللہ کی مہربانی سے اور جو استاد شورا ہیں وہ بھی یہاں تشریف فرما ہے سبھی آپ حضرت میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہتے ہیں کہ نعت شریف کا مقام نعت شریف کا ہے اور منقبت کے مصروں نے تضمین کیا تھا یہ ایک استادانہ رنگ میں آپ کو چونکہ یہاں اس بات کے اہل ہیں اس لیے میں پیش کر رہا ہوں حمیہ رشید بھائی دیکھیے اکبر چلے میدان کی رخصت جو ملی ہر طرف شور اٹھا دیکھا جو ہم شکل نبی ہر طرف شور اٹھا دیکھا جو ہم شکل نبی یہ مرحبا سید مکی مدنی شبیر نے وہ شمرے نہیں بد اختر دار پانی کے لیے کہتا ہے کیوں دیا کر میرے نانا سے اسی پوت کے جا جا کر اے جشن رحمت و خوشا سوئے میرے نانا
سی ارو نے یہ کہا سے اسی منہ سے کہے گا جا کر کہ چشم رحمت میں بشا سورہ مننداز نظر دیکھیے لشکر سے بڑھ کے شمر سیارو نے یہ کہا شبیر ہم کو تم سے کوئی واسطہ نہیں تو فرماتے ہیں آپ میں حجت خدا ہوں شبیر ہم کو تم سے کوئی واسطہ نہیں لشکر سے بڑھ کے شمر سیارو نے یہ کہا لشکر سے بڑھ کے شمر سیارو نے یہ کہا کہ شبیر ہم کو تم سے کوئی واسطہ نہیں اب فرماتے ہیں کہ اے امت نبی اے امت نبی میں تمہارا امام ہوں یہ کیا کہا کہ مجھ سے کوئی واسطہ نہیں میں حجت خدا ہوں یہ تو ہے میرا فرض محشر میں یہ نہ کہنا کہ ہم سے کہا نہیں میرے نانا سے اسی منہ سے کہے گا جا کر لشکر سے بڑھ کے شمر سیارو نے یہ کہا شبیر ہم کو تم سے کوئی واسطہ نہیں آپ فرماتے ہیں کہ اے امت نبی میں تمہارا امام ہوں یہ کیا کہا کہ مجھ سے کوئی واسطہ نہیں میں حجت خدا ہوں یہ تو ہے میرا فرض محشر میں یہ نہ کہنا کہ ہم سے کہا نہیں تو میرے دانا سے اسی منہ سے کہے گا جا کر کہ چشم رحمت کو چاہیے آج لبے نہر پورا وہ کہ ہم کچھ نہ صحیح آج لبے نہر پورا
ملا فرمائے رخ پر نور کا دیکھا عالم یا دل گیا ہاتھ سے آنکھیں ہوئی اس کی پرنم دل گیا ہاتھوں سے آنکھیں ہوئی اس کی پرنم عرض یوں کرنے لگا شہر سے وہ کہتا کہ قسم عرض یوں کرنے لگا شہر سے وہ کہتا کہ قسم مرے بے دل و جمال تو عجب ہے عالم مرے بے دل و جمال تو عجب ہے مدنی